मोहतरम जनाब कारी हुसैन बादशाह साहब सुदैर बेहतरीन नात शरीफ पेश को जमूसरा अरे प्रोग्राम की जमू द्रोन मेलमा कारी फजलरहमान साहब अबुई तशरीफ रावड़ा रे अबुई तहम खुशामदीद वायु। अब मैं अपने मेहमान खुसूसी जो लाहौर से तशरीफ़ ला चुके हैं मोहतरम जनाब फारूक उमर साहब जो के क्रेसेंट रिलीफ पाकिस्तान के ज़िम्मेदार हैं उनको बिला ताखीर दावत देता हूँ कि वो आए और शुरका से मुखातिब हो। फारूक उमर साहब नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज की इस पुरवकार तकरीब में शामिल होने की सआदत नसीब हुई और मुझे बहुत खुशी हुई और इस सब की वजह जो है वो हमारे प्यारे भाई जो सनावला एडवोकेट साहब हैं इनकी वजह से है। इन्होंने हमें इनवाइट किया और हम इनकी इनविटेशन पर यहाँ पर खिंचे चले आए। हालांकि सफ़र बहुत ज़्यादा था लाहौर से लेकिन फिर भी हम रात को वहाँ से चले और सुबह यहाँ पर पहुँचे क्योंकि यहाँ पर शामिल होना हमारा बहुत ज़रूरी था। तो क्रेसेंट रिलीफ पाकिस्तान की जानिब से हम नुमाइंदे के तौर पे हाज़िर हुए हैं। मैं यानी फारूक उमर और मेरे भाई आमिर रियाज साहब हैं यहाँ पे। तो हम यहाँ पे क्रेसेंट रिलीफ पाकिस्तान के नुमाइंदे की हैसियत से आए हैं और क्रेसेंट रिलीफ पाकिस्तान का जो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन है वो मैं आपको करवा दूँ। जैसा कि नाम से ज़ाहिर है क्रेसेंट रिलीफ ये रिलीफ का काम करती है। जहाँ कहीं कोई रिलीफ का काम होगा हम उसके लिए हाजिर होंगे। जहाँ कहीं कोई महरूमी होगी हम उसका मुदावा बनने की कोशिश करेंगे। तो क्रेसेंट रिलीफ पाकिस्तान गुज़िश्ता तकरीबन 3 सालों से यहाँ पे काम कर रही है। वैसे तो इसका इससे भी पहले से सिलसिला था लेकिन बाकायदा आगाज़ हमने 3 साल पहले किया जब इसकी रजिस्ट्रेशन हुई। तो हमारा जो हेड ऑफिस है वो इस्लामाबाद में है और इसके ज़ैली ऑफिस जो हैं वो एक लाहौर में है और इसी तरह डिस्ट्रिक्ट बकर में भी है और इन अज़ला में हम 3 सालों से जो है वो काम कर रहे हैं। तो रिलीफ के कामों में सबसे बड़ा काम जो हमारा है वो है ऑर्फन्स बच्चों की कफालत। तो ऑर्फन्स बच्चों की कफालत के सिलसिले में हम लाहौर में काम कर रहे हैं डिस्ट्रिक्ट बकर में काम कर रहे हैं इसी तरह सवात में भी कुछ हमारे बच्चे हैं चकवाल में भी हैं रायवंड में भी हैं मुख्तलिफ अज़ला में हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता ये बच्चे बढ़ रहे हैं तो हम इन बच्चों की कफालत करते हैं पढ़ने के सिलसिले में। इसके अलावा भी उनकी ज़रूरियात का ख्याल रखा जाता है। ठीक है सैकड़ों बच्चे जो हैं इस वक्त लाहौर में हमारे ज़ेर कफालत हैं। हम उनकी पढ़ाई के सिलसिले में उनके लिए स्कॉलरशिप्स का बंदोबस्त करते हैं और अगर उनको किसी और चीज़ की ज़रूरत हो वो हम पूरी करते हैं। और इसके अलावा हम उनकी किरदार साजी और तरबियत के लिए मुख्तलिफ प्रोग्रामात रखते हैं और उनके लिए उनकी क्लासेस होती हैं। ठीक है और ये बच्चे जो हैं सिर्फ अपने घरों में ही रहकर पढ़ते हैं और हम इनको जो है इनकी कफालत करते हैं और इनको पर मंथ या सहमाही बुनियादों पर इनके लिए वजीफ़े का बंदोबस्त करते हैं। तो ये हमारा सबसे बड़ा प्रोग्राम है। इसके अलावा भी हमारे और कई प्रोग्राम हैं। एजुकेशन के सिलसिला में हम मुख्तलिफ असाज़ा को हायर करते हैं और वो अपने घरों में बैठकर जो है बच्चों को अगर पढ़ाएं तो उनके लिए भी हम वज़ाइफ का बंदोबस्त करते हैं। इसी तरह से हमारा एक और प्रोग्राम है क्लीन वाटर। उस सिलसिले में हम जैसा बलूचिस्तान और थर के इलाकों में पानी के पीने का जो पानी है उसकी बड़ी कमी होती है उसके लिए हम वाटर पम्प्स का बंदोबस्त करते हैं कुएँ खुदवाते हैं। इस सिलसिले में हमने सैकड़ों जो हैं कुएँ खुदवाए बलूचिस्तान में भी थर के इलाकों में भी और इसके अलावा वाटर पम्प्स जो हैं उनके प्रोजेक्ट्स भी हमने पाए तकमील तक पहुँचाए। तो यतीम बच्चों की जो माएँ हैं उनका भी हम ख्याल रखते हैं। उनको ईद के मौके पर हम कपड़े प्रोवाइड करते हैं उनके लिए कुर्बानी के गोश्त का बंदोबस्त करते हैं उनके लिए हम राशन का बंदोबस्त करते हैं। तो इस तरह से हमारा ये एक रिलीफ का काम है जो हमने शुरू किया है और आप लोगों से दुआ है कि इस सिलसिले में हमारी जो है वो हमारी दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें इस काम में इस्तकामत अता फरमाए। यहाँ पर आकर बहुत अच्छा लगा। यहाँ पे भी हमें पता चला कि ऑर्फन्स के लिए जो है वो एक प्रोग्राम है और यहाँ पे एक इदारा बनाया हुआ है सनाउल्लाह भाई ने।
तो हम यही देखने आए थे कि यहाँ पे ये काम कैसे चल रहा है। तो अल्लाह का शुक्र है, हमने देखा कि यहाँ पे ये बहुत अच्छा इंतज़ाम और इंसराम है। इन्होंने तो पूरी एक जो है वो यूनिवर्सिटी बनाई हुई है जिसके मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स होते हैं, कहीं पर कुरान अकेडमी है, कहीं पर बच्चियों के लिए जो है वो मदरसा है, तो कहीं पर ऑर्फन्स के लिए इन्होंने सिलसिला बनाया हुआ है। तो इंशाल्लाह इस सिलसिले में हमसे जो कुछ हो सका हम इनकी मुआवनत करेंगे। अगर इन्होंने कोई नई बिल्डिंग बनाना हुई तो उस सिलसिले में भी हम इनकी मुआवनत करेंगे। तो इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। माशाल्लाह बहुत खुशी हुई इन आशियाना गुल के इन फूल जैसे बच्चों को देखकर, जो आज जो है अपनी मेहनत का फल हासिल करने के लिए यहाँ पर आए हैं। आज इनको जो है वो असनाद मिलनी है, तो मैं इन सबको जो है मुबारकबाद पेश करता हूँ। और मेरी दिली दुआ है कि अल्लाह ताला इनको दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब करे। आमीन सुबह। द खत्मुन सिलसिला जमुंगा मायनाज कारी मोहतरम जायदुल्ला से शावी अखल शागिरदान का खत्मुना कड़ी दी। इंशाअल्लाह जवाबी तदावत पर कोमा कारी फरमानुल्ला से सदर मुदर्रिस इदारा तालीमात इस्लामी चाहुई आरायशी और माशुमानो कम नगरिया द ख़त्म द कुरान ख़त्म होता मुकमल की कारी जायदुल्ला से और कारी फरमानुल्ला से भी अल्लाह तशरीफ रावल
ستیج دا مہمان دا اللہ کلام ڈیر لو دے اور ڈیر اچت دے اور دا اللہ دا کلام سے مثال نشترے داغے دا عظمت اور دا لوئے اور دا بڑائے سے مثال نشترے جو کم خلق پناظروان قرآن ہوئی تاس تو معلوم دا حدیث تاس اور ادھر ہے جو کم معصوم پناظروان قرآن ختم کی ندیو تبا اور رزد قیامت دا سی تاج اور پر سر کرشی کہ دا غی رنا با دا نور دا رنا نزیاد ہے ظاہر خبر دا چی دا دیو دعا دیو تا گول من با دا دعا اکتا صلاح شوت کئی چی اللہ دا دیو پا عمر کی پا دی علم کی خیر و برکت واچے او اللہ تعالی دا طول عالم اسلام دا پارا دا خیر او دا برکت ذریعہ وگردائی او اللہ پاک د خپل کورونو کې د مور او پلار د پاره د شفاعت پر د قیامت ذریعہ وګرځي او د ټول نزیات د دعا مستحق د اداره ده د دې ادارې د استادان دي او د دې ادارې د سرپرستان دي او د دې ادارې چې کم سپورټران دي او کم ډونرز دي
دا ټول دعا مستحق دی موږ ټول د پار دعا کو چې الله دې ټول په دنیا باندې بدل ورکی په آخرت باندې بدل ورکی او د دې مالک قربانای او د دې جانی قربانای او د دې اخلاص په بدل کې دی الله دې ادارې دې استادانو لا دې سرپرستانو لا دې ماشومانو لا او د دې دې ډونرز او سپورټرز لا الله تعالی د دنیا بدل ورکی او د آخرت ولم بدل ورکی او دل دې تاسو کوم راغلی په دې ګرمۍ کې او ناسې او دا ګرمۍ برداشت کوي د دې ګرمۍ د برداشت کولو په بدل کې الله مونږ د جهنم د ګرمۍ نه بچ کی او الله دې مونږ ټول جنت ته بوتل کی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وانا رستو زا اکرام الله تعلمهم اشیاء نگل اغوی تا دعوت ورکوم چرا شو دا قرآن پا موضوع تقریر پیش کی لا الحمد لله على اشرف الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم إني ود ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويذر به آخرين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم او معززتی زمانے میں مسلمان ہو کر او معززتی زمانے میں مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر قابل احترام ہو مشران ہو اور پر اسٹیج ناس تم علمان ہو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وگو مشران ہو اللہ پاک دے انسانت دے دا تبارا دی دنیا تا قرآن عظیم الشان رولی گلو او پا دی قرآن عظیم الشان کی دا انسان دا جون دا ہری مسئلی حل لے زکا خویو مپسیر قرآن ویل دی چی قرآن عظیم الشان زمان سرا دا جون دا طول نا یولو چابی را او چی دا جون پا کم مسئلی اکدم ما دراغی عل رو کاغی رونو یو دا سی وقتو چی پا طول دنیا کی دا کپر و شرک تیاری وی پا وڑو وڑا خبر با جگڑی وی ظلم او جبرو د بتان عبادتو خو چې کلا صاحب کرامو قران عظیم الشان د خپل ځان د پرا ثابت حیات د جون دستور نظام جوړ کو قران خپل مشجر جوړ کو قران خپل عدالتي سیاسي معاشي او معاشرتي نظام د سولې جنگ قوانين د قران او سنت مطابق کړو نو بیا غد کو پر شرک لري د توحید پر ماګان کې بدل شوي بیا ظلم زیادی پادل انصاف کی بدل شو پٹول دنیا بانی ہو غالب شو کبر مغلوب شو ہر طرف تا دا اللہ اکبر دا اللہ دا کبی آیا اور عظمت او دریو چخی ناری وی نو بیا ہر طرف تا دا اللہ اکبر دا اللہ دا کبر دا اللہ کبری آئے عظمت او دریو چخی ناری وی بیاری زقدیر ہو امن قائم ہو اسمان نخبل رحمتون ورول ازمک اخبل خزانی پرانستی وی وگو مشرانو نن پٹول دنیا کی مسلمانان ایک عرب 80 لاکھ پتادات کی نی کب دمر تعداد کی شکرہ جمک لیشی نغرون باتی جوک لیشی اور کب دمر تعداد کی دو بو قدری را جمک لیشی نو دریابون باتی جوک لیشی خونن مسلمان دا زلت سر مخام اختے کب امرا غردی گی نو مسلمان بکا کرائی کو قرآن دے نو مسلمان قرآن دے کجیلو نوت کڑی دی نو مسلمان دا پار دی وجہ دارا چنن مسلمان دا قرآن السنت تعلیمات عمل پریخو دے نن زمون اخلاق و کردار دا قرآن السنت مطابق ندی نن زمون عدالتی نظام زمون معاشرتی نظام زمون سیاسی نظام زمون تعلیمی نظام دا قرآن السنت تعلیمات نازد دی نن مون دین و اسلام صرف دا جماعت پوری محدود کرے زکاو دا دی حالات سر مسلمان مخامختے رازی رنو چی دا پیسل حکو چی اقبل انپرادی او اجتماعی معاملات دا قرآن السنت مطابق کرو او دا اقبل دینی او اسلامی نظام دا پارا جد جہد کرو دا پتی یقین سر ریا خبر کو چی انشاءاللہ پتو کامیابی بداؤں دا اقبل قدم نخکلوی
په دنیا او آخرت به کامیاب وي ریرو ما چې د کم قام د خدای قرآن وي نمازی د روایاتو تقاضا ده نمازی د روایاتو تقاضا ده مستقبل به د اسلام د انقلاب و سلام مسلسل ہے تماشا دنہی زندگی جہد مسلسل ہے تماشا دنہی وہی جیتے ہیں جو لڑتے ہیں طوفانوں کی طرح داو طالب علم اکرام اللہ دا پرجوش تقریر نرستو ز طالب علم اسد اللہ دا دعوت پر قوم شیاغراشی او دا اردو تقریر پیش کی طالب علم اسد اللہ والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جناب صدر مجلس معزز سامعین اور میرے ہم سفر ساتھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج اس پروقار تقریب میں مجھے اس موضوع پر بات کرنی ہے وہ ہے میری پہچان پاکستان جناب صدر اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہمیں اپنا گھر اپنا آزاد اور خود مختار وطن اسلامی جمہوریہ پاکستان میسر ہے جو مسلمانوں کی بے شمار اور لازوال قربانوں کے نتیجے میں مریض وجود میں آیا جناب صدر میری پہچان و پاکستان ہے جو لا الہ الا اللہ کے نظام کے لیے بنایا گیا تھا میری پہچان و پاکستان ہے جس میں اقتدار اعلیٰ اللہ رب العالمین کو تسلیم کیا گیا ہے میری پہچان و پاکستان ہے جس میں عدل و انصاف امن و امان اخوت اور یکجہتی کی بزا ہو میری پہچان و پاکستان ہے جو علامہ محمد اقبال کی خواب کی عملی تصویر ہو میری پہچان و پاکستان ہے جو قائد اعظم کی جدوجہد کی عملی پیغام ہو اس لیے یہی میرا نعرہ اور پیغام ہے کہ میری پہچان پاکستان میرا ایمان پاکستان جناب صدر لیکن بدقسمتی سے 74 سال گزرنے کے بعد بھی پاکستان اس مقصد کے لیے بنایا گیا تھا وہ مقصد حاصل نہیں ہوا آج کا پاکستان جس میں سودی نظام جاری ہے جس کی نتیجے میں امیر تر اور غریب تر ہو رہا ہے آج کا پاکستان جس میں سود نظام جاری ہے جس کے نتیجے میں امیر تر اور غریب تر ہو رہا ہے آج کا پاکستان جو ظلم جبر اور بہائے کا مجگاہ بنا ہوا ہے جس میں غریب کا بچہ ایک وقت کی روٹی کے لیے ترس رہا ہے اور زیوری تعلیم سے محروم ہے آج کا پاکستان جس میں غریب اپنے علاج کے لیے گردہ فروخ کرنے پر مجبور ہے انہی حالات میں ہم نوجوان کا یہ اعلان ہے کہ ہم انشاءاللہ قرآن و سنت کی تعلیم سائنس اور ٹیکنالوجی کے ذریعے پاکستان سے اسلامی بلائی مملکت ترقی یافتہ پاکستان اقبال اور قائد کی امنگوں کا ترجمان پاکستان بنائیں گے اور ہم سب طلبہ کا یہ عزم ہے کہ وطن کی آن پر اپنا لہو بکھیریں گے کہ وطن کے آن پر اپنا لہو بکھیریں گے ہر ایک ظلم کی آندھی کی رخ کو پھیریں گے ہر ایک کوچہ و بازار کی مکی کو سلام اے میرے پاک وطن تیرا سرزمین کو سلام وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین درنگ صحت لا زمگا درانا خواگا اور مہمان خصوصیان ٹول شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا محمد اسماعیل صاحب اعزاز الملک افکاری صاحب امیر جماعت اسلامی ضلع دیر پائن ہمایون خان ایم پی اے پی کے 14 رانا سیدون کری زموں بدا ٹول شرکاؤنا دا درخواستی چاہوئی پہ استقبال کی با یو صحت تپارا منگا ودریگو او انشاءاللہ منگا ویتا ادارہ تعلیمات اسلامی تپر آتک بانی خوش آمدید وایو ہر کلے وایو چاہوئی دا خپل دیر زیاد مصروفیات کی وقت وستو او زمون دے پروگرام کی شریک شو صفت با دی ہزار کتاب رکلم تخکلات دی جہانی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دین رستو زا شہزاد احمد طالب علم اشیان گل اغوی تا دعوت ورکوم چی اغوی راشی او نات رسول مقبول فیش کی شہزاد احمد طالب علم اشیان گل من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما
أرسلناك إلا رحمة للعالمين और जिसके लिए महफिल कौन ने सजी है फिर दो से भरी जिसके वसीले से बनी है ओ जिसके लिए महफिल कौन ने सजी है फिर दो से भरी जिसके वसीले से बनी है ओ हाशमी मक्की मंसूब है जिससे और बनाल का जिक्र को अल्लाह परमान शुर सुधर को मंसूब है जिससे और बनाल का जिक्र को जिस जात का कुरान जिस जात का कुरान नबी जिक्र जली है ओ मेरा नबी है ओ मेरा नबी है अहमद मोहम्मद वही खत्म रसूल मखदूम रब्बी वही वाली कुले अहमद मोहम्मद वही खत्म रसूल मखदूम इस बरी नजर सारी जमानी के लगी है ओ मेरा नबी मेरा नबी है ओ मेरा नबी मेरा नबी है मुज़म्मिल यासीन मुद्दसिर तहा क्या क्या नहीं अलकाब से मौला ने पुकारा मुज़म्मिल यासीन मुद्दसिर तहा क्या क्या नहीं अलकाब से मौला ने पुकारा क्या शान है उसकी क्या शान है उसकी के वह उम्मी लकबी है ओ मेरा नबी मेरा नबी है ओ मेरा नबी है ओ जिसके लिए मैं पहले गोने ने सजी है फिर दो से बड़ी जिसके वसीले से बनी है नरोस्तो जा सुदेश अहमद तालिब इल्म इदारा तालिमात इस्लामी अगोई तदावत और को चिराजू तकरीर पेश की सुदेश अहमद तालिब इल्म इदारा तालिमात इस्लामी नहमदुहु व नसल्लि अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नी वज्जहतु वज्हिया लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्ध हनीफ़ा व मा अना मिनल मुशरिकीन إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين محترم مشرانو أو أساتذة كرامو أو راغلي من المنو دو مدرسي ملقرو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إبراهيم عليه السلام دا الله دوست زمون أستاذ نكاح دا إنسانية إمام أو بيشواو کله چې ورته خپل رب فرمایل اسلم قال اسلمت لرب العالمین غاړه کې ده وویل چې غاړه مې خیاغه رب العالمین ته چې اسمانونه یې پیدا کړي یکسو یم او زه د مشرکانونه نه یم نو په یو وخت یې د خپل پلار د لاس جوړ کړي بوتان د نور سپوږمۍ او د ستورو عبادت او د غوښو او د هډوکو نه جوړ بوت د نمرود د خدای نه انکار وکړو او وویل یا بني اني اراك وقومك في ضلال مبين ابلارا زتا او ستا قوم په
شو حضرت اسماعیل علیہ السلام او اجر بی بی پبی باب گیا میدان کی پری حوالر او داسی نور بشمار از مایشنو کی کامیاب شو نور اللہ تعالی او فرمائل چینی جائلو کلین ناسی ماما چیز دار رد انسانیت امام او پیشوا جولم کلی چی دا خپل خوب بچی حضرت اسماعیل علیہ السلام دا قربان اول فیصل اپرا تو حضرت اسماعیل علیہ السلام فرمائل قال یا عبت فعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین اے اپلارا زما پبارکی چیز حکم درد کی گی ہم ها غشان اپرا ما با انشاءاللہ دا صبر کون کنم امی ہی پیزانی نظر تا یا کے مکتب کی کرامت تھی ہی پیزانی نظر تا یا کے مکتب کی کرامت تھی سکایا کس نے اسماعیل کو عدابی پر زندی محترم رنو دن امرد پا مقابلہ کی دن امرد غور تا ٹکول دا اللہ کور جو اول شیطانان وشتل او پا ٹول دنیا کی دا توحید دعوت ورول او دا حضرت تجربی باستقامت زمون اوستاس دا پارا یو بہترین نمونہ دا زکر اللہ تعالیٰ فرمائی ولیکن کانا انیفا مسلمہ ابراہیم علیہ السلام حق یو یکسو مسلمانو محترم رنو دلوی اختر رز دا اللہ دا عظمت رز دا قربانی خالص دا خدا خوراک نم نرے لینا اللہ لہمہا ولا دماؤا ولیکن ینالو التقوی منکم اللہ رب العالمین تا ستاسو دا قربانو غخی او وینی نرسی بلکہ اللہ رب العالمین تا ستاسو تقوی مطلوب دا قبو مسلمانان رولو منگو تاسو دا پکار دی چی دا خپل نکد دین غالب کولو دا پارا دا وقت دا نمرود مقابلی تا تیار شو دا یو مسلمان پلار پا حیثیت دا حضرت ابراہیم علیہ السلام دا یو مسلمان زی پا حیثیت دا حضرت اسماعیل علیہ السلام دا یو مسلمان مور پا حیثیت دا حضرت حاجر ابائی پا نقش قدم روان شو او پا طول دنیا دا توحید دعوت خورول او دا توشا او پا طول دنیا دا توحید بیراغ و چکلو او دا وقت دا نمرود پیرون قارون دا بجیل خدای او دا سردار ایمان لون انکار رکلو آجو جا ابراہیم کا ایمان پیدا آجو جا ابراہیم کا ایمان پیدا آپ کر سکتی ہے انداز گلستا پیدا اما توفیق اللہ دلدہ جزاک اللہ دین رستو زا دنظم نپارا ناظمین طالب علم اشیان گل اغویت دعوت ورکوم چرا شو نظم پیشی وما ارسلناك الا رحمه للعالمين زما شوم یتیم بشیم زکتر فدر گرزیگم زما شوم یتیم بشیم زکتر فدر گرزیگم نمی پلارشت نمی مورا زهاویو پسی کڑیگم نمی پلارشت نمی مورا زهاویو پسی کڑیگم شپی او رزی چی تیریگی بس بی کرو نامی زیادیگی کهر سمر ازڑکڑم سبر بے اختیار نا جڑے گے لہر خوان دے غمنا پا غمنوں کے سوزے گم لہر خوان دے غمنا پا غمنوں کے سوزے گم نمی پلارشت نمی مور زہاوے اوپسے کڑے گم کل مور میں یاد ہوما کل پلار میں یاد ہوما دمور پلار ہاں یادونا او یادگار میں یاد ہوما خون میں وطاق دینا سترگو شوگرونوں کے لغڑے گم نمی پلارشت نمی مورا زہاوے اوپسے کڑے گم زمشو میں یتیم بچیم زکدر پدر گرزیگم
نمی پلارشت نمی مورا زاغی و بسی کڑیگم چه اختر را نزدیکیگی بس غم و نام زیادیگی وخبل جن خفا خفایم ارمنونو کی تیریگی خلق طول وردا خوشالوی زیتیم وردا جڑیگم خلق طول وردا خوشالوی زیتیم وردا جڑیگم نمی پلارشت نمی مورا زاغی و بسی کڑیگم کلو رزی چی داختر شی طول کرونو نا بہر شی تبریک وای طول یو بلتا خوش علیو باند سر شی زلکو روتی نشم بخبل گور کے سارے گم نمی پلارشتا نمی مورا زہاں او پسے کڑے گم خلقو کڑے سنگرونا وین ویلی باسونا مزڑے جمعی خوستے پری بشمار بی وندونا زب سنگ پدے حال کے دوڑو سر میلا ویگم نمی پلارشت نمی مورا زہاں او پسے کڑے گم زمرو را مسلمانا لکزان را باندے گرانا لکشب خطر باندے اگڑا لکپا مائش مہربانا زندگی میں تباہ کے گے دخطرو سرمخ کے گم زندگی میں تباہ کے گے دخطرو سرمخ کے گم نمی پلارشت نمی مورا زہاں او پسے کڑے گم زمان شمیتیم بچیم زکا در پدر گرزے گم نمی پلارشتا نمی مورا زہاں او پسے کڑے گم بل پتنگی املتر برا چیو باسی میں نکورا مجداد پسے نختے رانا خلی پسورا چی دپلار نرات پاتے لغاغین محروم گم نمی پلارشتا نمی مورا زہاغی اوپسے کڑے گم بس وحی مٹا کبی میں زہروی میں کاروی میں دزڑ گئی رت زخمی کڑو بس ہمیشہ زاروی میں گدی خپل تر برد لاسا پاولا چے وجل کے گم نمی پلارشتا نمی مورا زہاں گے اوپسے کڑے گم حید ظلم انتہا دا چے بستر گو میں جڑا دا دے دردنو سلسل دا چے بخلا میں واویل دا کل ظلم دا سے تنشے ویمچے کلا بمر کے گم کل ظلم دا سے تنشے ویمچے کلا بمر کے گم نمی پلارشتا نمی مورا زہاں اوپسے کڑے گم سکھ میں یو پترا کاغے سکھ میں بل خطرا کاغے دے دردنو سلسلہ دا دے دردنو سلسلہ دا چے بخلا میں واویل دا
जजाकल्ला मुंग पर अखल प्रोग्राम के मोहतरम सईदुल्ला सेब एडमिनिस्ट्रेटर अलखिदमत अगोश गुलाबाद अबू तदल तपरातबा ने खुशामदीद वायु जमूसरा देर दराना रूना मरगरी नौजवान मुजम्मिल सेठ और पूरा टीम दावत को शराशुद इंग्लिश तकरीर पेश की तहसीनुल्ला तालिबुल्म इदारा तालिमात इस्लामी अम्मा बाद पाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हनरेबल गेस्ट एक्सपेक्टेड टीचर्स एंड माय डियर फेलोज अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। टुडे आई एम गोइंग टू अट्रैक्ट योर अटेंशन टू द मोस्ट नेसेसरी क्वेश्चन दैट व्हाट इज आवर गोल ऑफ लाइफ। दिस क्वेश्चन कैन बी डिटरमाइंड फ्रॉम द होली कुरान। अल्लाह सेज وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون। द ऑब्जेक्ट टू क्रिएट इंस जिन इज द कंप्लीट ओबीडियन ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह बट एट डिमांड कंप्लीट सबमिशन इन इट स्पेक ऑफ लाइफ इन्नी जाइन फिल अर्द खलीफा। इट इज वेरी मच क्लियर दैट इज अ खलीफा। वी आर टू एस्टैब्लिश एन इस्लामिक सिस्टम द वे ऑफ लाइफ गिवन बाय अल्लाह। وقاتلهم حتى لا تكون فتنه ويكون الدين لله। द जिहाद विल बी कंटिन्यू टिल قیامت دے اپ ججمنٹ اینڈ بائی دس ویل کائنڈز اف فتنہ شپ ول بی ریمون فرام دی ورلڈ دی وے اف لائف کال اٹ دی ول بی ٹو سبمیشن ٹو الماائٹی اللہ افٹر دیٹ دیر ول بی نو ریسٹرکشن بلڈ شڈ اور وائلنس اینڈ دی ہیومن بینگ ول سپینڈ پیسفل ہارملیس اینڈ ا ہیپی لائف। مائی کنٹری پاکستان ول بیکم ا سپر پاور اینڈ ول بی فری فرام سوشل پولیٹیکل اینڈ اکنامیکل ایکسپلائٹیشن। This is obligatory upon every Pakistanian to struggle for the integrity and solidarity of the homeland and the element must be dealt with iron hand। Long live Pakistan। Thanks। Zade milli nagme da para dawat war ko zakriya da amal garu da chirashu milli nagma pesh ki tu salamat rahe baubane chaman tu salamat rahe mere pyare सलामत रहे बागुबाने चमन तू सलामत रहे। मेरी अजदाद की मेहनतों का निशा मेरी असलाप की अजमतों का बया। मेरी अजदाद की मेहनतों का निशा मेरी असलाप की अजमतों का बया। यादगारे चमन तू सलामत रहे तू सलामत रहे तू सलामत रहे मेरे प्यारे वतन तू सलामत रहे बागुबाने चमन तू सलामत रहे। इल्म की रोशनी हर जगह हम करे इसकी तामीर का यूं सदा दम भरे। इल्म की रोशनी हर जगह हम करे इसकी तामीर का यूं सदा दम भरे। रोन
सलामत रहे, बागबान चमन तू सलामत रहे। सिंध पंजाब है रिपातों के निशा, और बोलान खैबर भी है के कशा। सिंध पंजाब है रिपातों के निशा, और बोलान खैबर भी है के कशा। जी वकारे वतन तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे। मेरे प्यारे वतन तू सलामत रहे, बाग़बाने चमन तू सलामत रहे। ए वतन तेरी खातिर है इज्जत मिली, राहते जा मिली और मोहब्बत मिली। ए वतन तेरी खातिर है इज्जत मिली, राहते जा मिली और मोहब्बत मिली। साये है जान वतन तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे। मेरे प्यारे वतन तू सलामत रहे, बाग़बाने चमन तू सलामत रहे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أيها المسلمون الكرام، أحييكم بتحية أهل الجنة، هي تحية مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا أيها الضيوف الكرام، أرحبكم ترحيبا شديدا حارا من أعماق قلوبنا بمجيئكم إلى إدارة تعليمات إسلامية من مدينة الأرصق أدنزين إقليم خيبر. أقدم أمامكم في الحضور المبارك كلمات في بداية القرآن الكريم، وقد ورد في القرآن الكريم والأحاديث النبوية. أولا قال الله تبارك وتعالى: ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، يعني لا شك فيه، كما زعمه الكفار والمشركين. ثانيا قال الله تبارك وتعالى: قل لأمتك يا محمد صلى الله عليه وسلم فليقرأوا بالقرآن وبعثة الرسول. ثالثا قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ من كتاب الله فله بحسن عشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، لكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. فيا أيها الإخوان، احفظوا بالقرآن وتعلموا إلى أبنائكم وإخوانكم ونسائكم إن كنتم تريدون الفلاح في الدنيا والآخرة. هذا والله تعالى أعلم. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. شكرا جزيلا، السلام عليكم. زمون درون میلما شاعر اسلام قاری حسین بادشاہ صاحب چاوی پشاور نے تشریف راوڑے زاوی تے دعوت ور کو چاوی راشی اور خپل کلام پیش کی. ناس دی پتل یتیمان وای با नास दिपतमाए तिमानवाई बाबा रद्रुमीज चीदा खबर बौर मजरा रद्रुमी मोर्न तपोस कवि यतिम चिपला निकल राजी मोरे मख्तव प्री पजड़ाशी मोरन तपोस कवियतिन चिपलार मिकल राजी मोरे मख्तव प्री पजड़ाशी वही सबारा दुमी दछा दला सची पमु बांदी गो
दाशर्मी दिनी लीडरान बहुत लव्यार दुनी अश्याना गुल की वल्लुया खुशाली दार रजा रजा दस्तार बंदी दार रजा रजा दस्तार बंदी दार रजा अश्याना गुल की वल्लुया खुशाली दार रजा रजा दस्तार बंदी दार रजा वरजा दस्तार बंदी दार रजा सूच कुरान वाई बेहतर दे फरमांद सईदुल बशर दे सूच कुरान वाई बेहतर दे फरमांद सईदुल बशर दे हरियो आयत हरार कोई कीमती दार रजा रजा दस्तार बंदी दार रजा रजा दस्तार बंदी दार रजा अशियाना गुल की वल्लुया खुशाली दार रजा रजा दस्तार बंदी दार रजा रजा दस्तार बंदी दार रजा दलता फारिग शुहा फिजाना पूरे पश्मीर दियार लस्कसाना दलता फारिग शुहा फिजाना पूरा पश्मीर दियार लस्कसाना दुई वकील रहीमुल्ला करी ख्वारिदार पदवी वकील रहीमुल्ला करी ख्वारिदार रजा वरजा दस्तार बंदी दार रजा वरजा दस्तार बंदी दार रजा अशियाना गुल की वल्लुया खुशाली दार रजा वरजा दस्तार बंदी दार रजा वरजा दस्तार बंदी दार रजा ومعاذ رحم سلمان کامیاب شو مینا درپلوی کتاب شو ومعاذ رحم سلمان کامیاب شو مینا درپلوی کتاب شو اکرام اللہ عبدالباسط خوش قسمت دار رضا ورزہ دستر بندی دار رضا رضا دستر بندی دار رضا اشیانا گل کی واللویا خوشالی دار رضا رضا دستر بندی دار رضا ورزہ دستر بندی دار رضا وسدیس خالق فرمان اللہ تا सुदेश फयाज नईमुल्लाता सुदेश खालिक फरमानुल्लाता सुदेश फयाज नईमुल्लाता शाह मुबारक फैसलमु जन्नती दार रजा वरजा दस्तर बंदी दार रजा वरजा दस्तर बंदी दार रजा अशियाना गुल की वल्लुया खुशाली दार रजा रजा दस्तर बंदी दार रजा वरजा दस्तर बंदी दार रजा व असदुल्ला देख मेहरान तहसीनुल्ला द गुलपशान असदुल्ला देख मेहरान तहसीनुल्ला द गुलपशान रहमान जा दस्ता द कुरान सर दोस्ती दार रजा व रजा दस्तर बंदी दार रजा वरजा दस्तार बंदी दार रजा
अशियाना गुल की वल्लालुया खुशालिदा रजा रजा दस्तर बंदिदा रजा वो रजा दस्तर बंदिदा रजा द वसीम गुल जाहिदुल्ला दे एहसानुल्ला सनाउल्ला दे क वसीम गुल जाहिदुल्ला दे एहसानुल्ला सनाउल्ला दे रब्दी कबूल की मशगल मून बविदारा वरजा दस्तार बंदिदारा वरजा दस्तार बंदिदारा वहरियाओ अलिमी दजण सर दे शेख इस्माइल पकी बेहतर दे हरियाओ अलिमी दजण सर दे शेख इस्माइल द पे खबर दे लाड़ त्रिन नशई और तनास्ता जरूरी दाराजा लाड़ त्रिन नशई और तनास्ता जरूरी दाराजा वराजा दस्तार बंदी दाराजा वराजा दस्तार बंदी दाराजा अशियाना गुल की वल्लालुया खुशाली दाराजा वराजा दस्तार बंदी दाराजा राजा दस्तार बंदी दाराजा।